علامہ فرخندہ صاحبہ کراچی پاکستان. السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا ہمیں سوال موصول ہوا, جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ کیا میاں بیوی کے آپس کے تعلقات ٹوٹنے کے خدشے کے باعث جھوٹی اللہ کی قسم اٹھا سکتے ہیں, جبکہ جس کام کے لیے قسم لے رہے ہیں اس کی توبہ بھی کر چکے ہوں. محترمہ, آپ کا یہ سوال ہماری سمجھ میں نہیں آیا, لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جھوٹی قسم کھانا جائز نہیں ہے.